أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. ويلكم تو ماي چینل كروشيت كاو ڈیزائن. امید ہے آپ سب خیریت ہوں گے. اللہ تعالی ہم سب کے گھروں میں خیر و عافیت رکھے اور ہم سب کو نیکی اور بھلائی کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آج کی ویڈیو میں آپ ملاحظہ کریں گے لیس کے دیدہ زیب اور اچھوتے پیٹرن. قریشی کی بنی ہوئی ان لیسوں کو آپ ایز موٹیو بھی یوز کر سکتے ہیں. چاہے تو ان کو اپنے پروجیکٹ پر موٹیوز کی طرف لگائیں یا پھر جھالر کے طور پر حسین اور دلکش رنگوں اور وائٹ کلرز میں ان لیسوں کی خوبصورتی اور بھی اجاگر ہوتی ہے. قریشی وقت جاننے والے افراد اس قسم کی لیسوں میں اپنی طرف سے ڈیزائننگ کر کے اپنے پروجیکٹ کی خوبصورتی کو انہینس کر سکتے ہیں. آج کل چونکہ قریشی کا رواج عام ہے اس لیے ہم اپنے لباس کے ساتھ ساتھ اپنے گھروں کی آرائش کے لیے استعمال ہونے والی اشیاء کو قریشی کی ان لیسوں سے سجاتے ہیں. خوبصورت اور دلکش رنگوں سے مزین ان لیسوں کے ڈیزائن اپنی خوبصورتی میں اپنی مثال آپ ہیں. چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں اور آپ طرح طرح کے خوبصورت ڈیزائن اور خوبصورت موٹیوز ٹیبل کلاتھ, ٹیبل رنر, ٹیبل میٹس کے ساتھ ساتھ لیسوں کے اور قریشی سے بنے ہوئے دیگر اشیاء کے دلکش نمونے دیکھتی رہے. چینل پر ساتھ بنے رہیں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملے. ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا اور ویڈیو کو اپنی کمیونٹی اور اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ وہ بھی خوبصورت ڈیزائن سے مزین اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے خوبصورت کمنٹ سے نوازیں. دیکھیں کس قدر خوبصورت کلر کمبینیشن کے ساتھ ان لیسوں کو بنایا گیا ہے. ہر کلر کی اپنی خوبصورتی اور رنائی ہے لیکن وائٹ کلر میں جو گریس اور خوبصورتی ہے اس کی مثال ملنی مشکل ہے. قریشی کا فن سیکھنے کے بعد ہم اپنے فالتو اور اسپیئر ٹائم کو بہت عمدگی کے ساتھ سپینڈ کر سکتے ہیں. یہ ایک عمدہ کریٹیویٹی ہے جو آپ کو انر سیٹسفیکشن کے ساتھ ساتھ
आपकी आमदनी का ज़रिया भी बन सकती है। आपके टाइम का बेहतरीन मसरफ इस किस्म की एक्टिविटीज़ हैं, जो ना सिर्फ आपको रूहानी तकवीत दें बल्कि आपकी दुनियावी ज़रूरियात को भी पूरा करें। सो गाइस, क्रोशिए के फ़न में महारत हासिल करें और इस किस्म की क्रिएटिविटी के ज़रिए अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाएं। क्रोशिए का काम जानने वाले अफराद हर किस्म के मोटिव्स और लेसों पे मुख्तलिफ किस्म के एक्सपेरिमेंट करते रहते हैं। इन एक्सपेरिमेंट्स के रिज़ल्ट यकीनन दीदज़ेब और ख़ूबसूरत हैं। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। वीडियो को अपने बहुत करीबी अजीज़ों और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। शुक्रिया।